لمبی دوستی کے لیے دو باتوں پر عمل کرنا، ایک، اپنے دوست سے غصے میں بات مت کرنا، اور دوسرا، اپنے دوست کی غصے میں کہی ہوئی بات کبھی دل پر مت لینا۔ اگر رشتے سچے ہوں تو انہیں سنبھالنا نہیں پڑتا، اور جن رشتوں کو زیادہ سنبھالنا پڑے وہ کبھی سچے نہیں ہوتے۔ خالص اور پاکیزہ عورت ہی مرد کا غرور ہوتی ہے، مرد سر اٹھا کر چل سکتا ہے، اس کی زندگی کا سکون اور اطمینان صرف ایک نیک اور باحیا عورت سے ہی ممکن ہے۔ اگر انسان اپنی انگلیوں کا استعمال اپنی ہی غلطیوں کو گننے کے لیے کرے تو دوسروں پہ انگلی اٹھانے کا وقت ہی نہ ملے۔ تمہاری عمر برابر گھٹتی جا رہی ہے، بس جو کچھ تمہارے ہاتھ میں ہے اس سے کسی کی مدد کر جاؤ۔ چھوٹے ذہنوں میں ہمیشہ خواہشیں اور بڑے ذہنوں میں ہمیشہ مقاصد ہوا کرتے ہیں۔ زندگی میں سب کچھ کسی وجہ سے ہوتا ہے، غلط ہوتا ہے تاکہ تم صحیح کی قیمت جان سکو۔ لوگ بدلتے ہیں تاکہ ان کے اصلی چہرے جان سکیں۔ اگر اپنا گھر ہی اپنے سکون کا باعث نہ بنے تو سمجھ لو توبہ کا وقت آ گیا ہے۔ کسی کو اپنی زندگی میں بہت اہمیت دینے سے پہلے اپنی اہمیت بھی اس کی نظر میں جانچ لینی چاہیے۔ برداشت کے ساتھ حالات ضرور بدل جائیں گے، بس ذرا اندر ہی اندر مسکرانے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک راز ہے جو سکول، یونیورسٹی اور دیگر اداروں میں نہیں سکھایا جاتا۔ اگر آپ نے ہر حال میں خوش رہنے کا فن سیکھ لیا تو یقین کریں آپ نے زندگی کا سب سے بڑا فن سیکھ لیا۔ عزت ایک مہنگی چیز ہے، اس کی امید سستے لوگوں سے مت رکھیں۔